يشوف العشوات كل من عليها فان يبقيني عزبت لي مكتر القلعة لإنه باقي وزبا يسايد الرويس وبكى بلا بني كم مني بكى بلا أبو ما كانش بيه سويو إزاي بس من سبا إنسان من شوارت كل ما يبيه بلا يسعي بلا على ما جيه بكى بلا سنم سنين دار بارس مزوان دم نصباي بڑي بير مكنا مصونا سبحان الله آج لوگ کہتے ہیں ہمیں فلیوں کی کیا ضرورت تو کیا کرم شاہی وہی سے بھی سمجھ لا سے کیا اگر آ جاؤ زانو تعلیم حاصل کر کے We will teach you that what we are achieving in the company of these Awliya Allah. ہم کہ بولا آل اللہ کے درباروں میں کیوں جاتے ہیں شمشان سے اللہ نے کہا مجھ سے مدد مانگو میری عبادت کرو سورہ فاتحہ کے آغاز میں لیکن اسی سورہ فاتحہ کے پانچویں چھٹی آیت میں کہا میں آپ کو وسیلہ تلاش کرنا سورہ فاتحہ میں سکھاتا ہوں اگر آپ میرے طلبگار ہو اگر آپ مجھ تک پہنچنا چاہتے ہو اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم اگر میں نزدیک سے ایسا بات ہوں تیرے اس دربار اس میں میں تیرے شکایت بڑے بڑے اس پکا تیرے نبی وجود مصاحب برتے ہیں سبحان اللہ میں کسی بھی جگہ میں نہیں ملوں گا میری ایک راہ ہے میری ایک راہ اگر مجھ تک پہنچنے کے طلبگار ہو then there is only one track جو تنے دوکہ دے کا اس کیا تذکری عالم اس نعوذ باللہ کا اس کیا سلطان راہی فیر اس نے جس نادان میں اللہ کو ڈھونڈنے نکلا ہوں لیکن اللہ نے خود ہی سورۃ فاتحہ کے آغاز میں ہی کہا ہے اگر مجھ تک پہنچنا چاہتے ہو تو میرے اللہ میں بلیوں کے در پر اولیاء وہی لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنا انعام شمشاری منوش لوگ کہتے ہیں اس کیا ضرورت جس نے آدم تشہیر کیا بے شک شمشاری سچائی ہے کہ اس چھے کیا اسی برس سورہ کہف چھ گواہ اللہ نے کہا اسے میں گمراہ کروں گا اس کے علاوہ بھی اگر کسی کے ذہن میں نہ آئے وہ کھڑا ہو کر مجھ سے پوچھے اللہ نے کہا میں یدل اللہ جب اس گمراہ کر ارشو والا حلن تجد اللہ ولی مرشدا تم اس دنیا سے بس کر تو رحمت کا برش پڑتا سبحان اللہ جب اس کا جب اس خدا گمراہ کر مرحبا جب اس خدا گمراہ کر تم اس دنیا سے بس کر تو رحمت کا برش پڑتا لیکن اس کا جو دوسرا پہلو ہے تو وہ یہ ہے کہ مس اللہ تعالیٰ ہدایت دی
تمس چھو یہ تمیلان کا پرس من شاہی ولی سر مرشد اللہ تمس چھو گو سن ازم دی مرشد میلا تمس چھو مابو بلالم دی مرشد میلا علم داری کشمی دی مرشد میلا چنیہ دی بغدادی دی مرشد میلا فائزی دی بساری دی مرشد میلا اللہ اکبر جمس انسان اس اللہ تعالی ہدایت دی اس کے لئے تمام ولی مرشد اللہ نے بنائے اللہ تعالیٰ دربار کرنے تو سونا شکریہ کوئی ایسا لا موجود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا معبود الا اللہ ذات شریکن سان شاہ مشکل سنجی درو ایسے رسی مسیح ماز کنی ایلو سماز سنی سن رسول محید کیا سانیون سحل شاہ مانی بوزا دیو ازر کاتل جنی باز سپان سن شاہ ریش تھام زوٹ بڑھ گزا تھام سن کے سپاہ دیلی سر شروع شار سنی بنا سن لیکن ہم توحید والے اللہ اکبر علامہ اقبال خدا حشر میں کہتے ہیں عالم سے خفا میں لیکن وہ پاگل بار بند کر کے گئے سسکرین بار کے لئے شلو اس کو یہ ہے شلو اس کو وہ چھا دانی فرس زیاد کی دل گا دانی فرس زیاد اس کے بعد چھو نشین بہت نشین بہت اس کے لئے تھے وہاں تو مولا میر پروڈکٹ لیے رہے تو مولا مارا بار کیا گئے تو مولا لیکن میر پروڈکٹ لیے رہے تس سنسی چاہتے پائی دے رہے رسول کلائی سن بندے کلاس آسن سارے کرون بندن بان نبی تاجدار سن سنگی مبارک اس مزر انگر آون چے اصلی مداور مقصد رہبر کرنے کا دے لیکن ایک بائی پروڈکٹ چھو جس آت بائی مزر لیا را ایم سی لو پھرو تنیت آس چھے بطان سچے میدی لدن میون سچے کنسر لدن کنسر بل راوا سچے مجنونن دیوانے کی چل راوا سچے پریشانی حالن پریشانی چل راوا سچے بے اولاد اولاد عطا کرا لیکن حقیقی مدات مقصد چھو رحمت کرو سر کے سب سے خدا پتہ رسول اللہ اتمس چھو یارا جی اتمس چھو یارا اے پتہ نیس اے اس گھر چھپایو تل وقت اتمس اللہ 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 مقصر کران کرا شکریہ فرمانا صدرت میں کر رہا آپ کو سودا
Makala. Soda. Ibu yang sangat. Tidak soda juga. Mas. Harwat mas. Mas. Kau mat kah kah sih? Kau mat? Ya cuci. قامت كم ور فرمان اسواباز يمنس اگر مز قامت وناي سوري دنيا انا ان پتن تغن قامت برداشت الله اگر مفت دي اگر مفت دي مولا کو پکارے گا اپنے مصطفیٰ کو پکارے گا تو اپنے اندر کے آئینے میں اپنے یار کی تصویر کو دیکھ لے گا اس کا آئینہ اتنا صاف ہوا ہے اس کا اتنا آئینہ صاف ہوا ہے اسی ابوبکر صدیق نے کہا منصور سے جب منصور اللہ اکبر قید کی طرف لیا جا رہا تھا اور تذکرۃ الاولیاء چکرا تو یہ بھی دار فرماوا لیکن منصور تو
اتھ منٛز چھُ لیکھِتھ سبحان اللہ سون پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چھُ مسجد کِس قبرَس منٛز اَتھ اَنہِ گَٹِس منٛز أسۍ سونٛچان تہِ غلط أسۍ کَران تہِ غلط أسۍ وٕچھان تہِ غلط أسۍ مَنان تہِ غلط سون کِردار تہِ غلط